یہ ہم پمپ کے کیش لے کر آئے تھے پمپ سے، پٹرول پمپ سے اپنا مشترکہ ٹوٹل پمپ ڈیلی تقریباً جاتے ہیں، یہ دو تین دن تو آج تقریباً چھٹی تھی، آج ہم آ رہے تھے کیش لے کے، یہ چوک کٹ پر جب ہم پہنچے پولیس والے کی وردی میں جو ہے نا کھڑے تھے، گن ان کے پاس دھن گن تھا، دو بندے کھڑے تھے کوئی ساٹھ میں بھی نہ، ہم نے سمجھا کہ پولیس والے ہیں، لیکن انہوں نے ایک دم ہمیں فائر لگانا شروع کر دیا، ہم تو سمجھ رہے کہ پولیس والے، ہم بتا رہے کہ بھائی ہم تو بھائی پمپ والے ہیں، پمپ والے اب کیوں فیر مار رہے، سمجھے نا، اس نے ڈرائیور کو جو ہے نا دو تین فائر مارے اور گن مین کو دو تین فائر مارے اور میں پیچھے بیٹھا تھا، وہ دونوں آگے کو ان کو جو ہے نا فائر مار دیا پیچھے سے، آن کے انہوں نے کیش شاپر جو تھا وہ مطلب لے گئے۔ ٹوٹل کتنی پیمنٹ تھی جو لے کے گئے ہیں؟ یہ پورا تو سپروائزر میں کو پتہ ہوگا، یہ اس ابھی پتہ ان پورا نہیں چل رہے کہ 40 لاکھ تھے کہ 50 لاکھ تھے، اس طرح میرے کو اتنا اندازہ ہے ان چیزوں میں، کیونکہ سپر دو بندوں کو فائر لگے تھے، تین بندے تھے، دو بندوں کو فائر لگے، ایک چوکی دار جون سا تھا ہمارا گن مین، وہ ڈیتھ ہو گیا ادھر اسپتال پر جب لا رہے تھے تو ٹھیک کوئی بے ہوش تھا، لیکن اس میں جو ہے نا ابھی سا چل رہا تھا، ادھر ہی اسپتال میں اس نے دم توڑ دیا، دوسرے کو ابھی جو ہے نا اس اسپتال کے ابھی جو ہے نا سیول میں آگے گجرا والے میرے خیال میں ادھر بھیج دیا۔